अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है कि आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। आज हम आपके लिए एक बहुत ही दिलचस्प वीडियो लेकर हाजिर हुए हैं। इसमें एक मोची का किस्सा है। बरगद के दरख्त के नीचे बैठकर एक मोची अपना काम किया करता था। फटे पुराने और बसीदा जूते मुरम्मत करता था। फिर उसे इतने पैसे मिलते कि वो अपना और अपने बच्चों का पेट भर सकता था। मोची गरीब था लेकिन दिल का सादा और अमीर था। सुबह को एक रोटी लेकर आता और दोपहर को पानी में डुबोकर वो रोटी खाता और अल्लाह का शुक्र अदा करता। उसी एक रोटी में से वो छोटे छोटे टुकड़े चिड़ियों को डाल दिया करता। चिड़ियाँ चूं चूं करती आती और रोटी के टुकड़े खाती और उड़ जाती। खाना खाकर और चिड़ियों को खिलाकर थोड़ी देर वो आराम किया करता था और नमाज पढ़कर फिर से काम में मसरूफ हो जाता था। एक दिन एक मुसाफिर मोची के पास अपना कीमती जूता मुरम्मत करवाने के लिए आया। वो देखने में कोई नेक इंसान लगता था। इसने सफेद कपड़े पहन रखे थे, सर पर सफेद टोपी और हाथ में तस्बीह भी थी। उस वक्त मोची रोटी के टुकड़े चिड़ियों को डाल रहा था। मुसाफिर ने देखा कि मोची ने रूखी सूखी रोटी में से चिड़ियों को भी रोटी डाली और फिर हाथ उठाकर अल्लाह का शुक्र अदा किया। मुसाफिर ने कहा, तुम सूखी रोटी खाकर भी अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हो, जबकि इस दुनिया में कितने ऐसे लोग हैं जो अच्छे अच्छे फल और खाने खाकर भी अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करते। आखिर बात क्या है? मोची ने कहा, मैं किसी से कम नहीं। अल्लाह ताला ने मुझे सेहत अता की है। अगर सेहत ना हो तो इंसान सब कुछ होते हुए भी कुछ नहीं खा सकता। मेरे हाथ पांव सलामत हैं, मैं काम कर सकता हूँ और सब्र की दौलत तो मेरे पास पहले ही मौजूद है। फिर मैं अल्लाह का शुक्र अदा क्यों ना करूँ? ये चिड़िया मेरी पड़ोसी हैं, इनका भी मुझ पर हक है। मैं पड़ोसी का हक एक दोन वाले से अदा करता हूँ। इससे मेरा कुछ नहीं बिगड़ता, इससे मेरा कोई नुकसान नहीं होता, बल्कि उनकी चूं चूं से मेरी हिम्मत और बढ़ जाती है। मुसाफिर ये सुनकर बहुत खुश हुआ। उसने कुरान पाक की चंद आयत पढ़ी। मोची ने आयत अदबो इत्मीनान से सुनी और कहा, इन आयत का मतलब मुझे भी समझा दीजिए। मुसाफिर ने कहा, इन आयत का मतलब है, ए अल्लाह, बादशाही का मालिक तू ही है, जिसको चाहे बादशाही अता करे, जिसको चाहे इज्जत दे, जिसको चाहे जिल्लत दे। तेरे ही हाथ में भलाई है, बेशक तू ही हर चीज पर कादिर है। मोची ने मुसाफिर से कहा, मैं आपसे मजदूरी नहीं लूंगा, आप मुझे चंद आयत याद करवा दे, मैं ज़बानी पढ़ा करूंगा। मुसाफिर ने मोची को चंद आयत याद करवा दी और सलाम करके चला गया। मोची को आज बहुत खुशी हुई थी कि इसने बहुत अच्छा सौदा किया था। इसको जब भी वक्त मिलता वो ये आयत पढ़ता रहता। ये आयत उसे इतनी प्यारी लगती थी। वो नन्ही नन्ही चिड़ियों को चूम चूम कर सुनाया करता था। चिड़ियाँ चूं चूं करती तो वो कहता, वाह भाई वाह, आखिर तुम्हें भी आयत याद हो ही गई। इसी तरह कई दिन गुजर गए लेकिन कोई भी जूते मरम्मत करवाने नहीं आया। मोची के पास थोड़े से पैसे थे जिनका वो आटा लेकर आ गया। खाने का तो इंतजाम हो गया लेकिन उसके पास काम अभी तक नहीं आया था। आटा भी खत्म हो गया था। चिड़ियाँ भी रोटी का इंतजार करती हुई चली गईं। उसने कई बार उठकर पानी पिया, उसे भूख लगी हुई थी। उसे साथ में अपनी बीवी और बच्चों की भी फिक्र लगी हुई थी। जब शाम को घर आया तो घर में कोई अनाज नहीं था। सब लोग भूखे पेट ही सो गए थे। इस हालत में 2 दिन और गुजर गए। इनके पास पानी के सिवा और कोई चीज नहीं थी। घर में कोई ऐसी चीज नहीं थी जिसे बेचकर आटा या खाने की कोई चीज लेकर आते। मोची की बीवी रोने लगी और बोली, ये मासूम बच्चे मर जाएंगे। 4 दिन से इनके पेट में एक दाना भी नहीं आया। इन बच्चों का क्या कसूर है? सामने वाले घर जाओ, उनके घर आज दावत है। तुम पड़ोसी से थोड़ा खाना या पैसे मांग कर लाओ ताकि इन बच्चों का पेट भर जाए। मोची अदास बैठा था। बोला, नेकबख्त, सामने वाला पड़ोसी बड़ा घमंडी है, बेहद मगरूर है। मैं किसी का एहसान नहीं लेना चाहता, मगर इन बच्चों की हालत मुझसे देखी नहीं जाती। मुझे उससे कोई उम्मीद तो नहीं, फिर भी अगर तुम कहती हो तो मैं चला जाता हूँ। शायद अल्लाह इसके दिल में रहम डाल दे। मोची अपने पड़ोसी के पास गया और उसे सलाम किया और साथ ही कहा, 4 दिन की भूख ने मुझे मजबूर कर दिया है। मैं अपने बच्चों के लिए आपसे खाना मांगने आया हूँ, या आप कुछ पैसे ही उधार दे दें। मेरे पास जैसे ही पैसों का इंतजाम होगा मैं आपको वापस कर दूंगा। बच्चों की हालत मुझसे देखी नहीं जाती। अगर आपको यकीन ना आए तो मेरे घर चल कर देख लें। अगर आज भी उनको कुछ ना खाने को मिला तो वो मर जाएंगे। पड़ोसी ने सुनते हुए कहा, तू तो बड़ा चालाक है। घर के बाहर देगे पकती हुई देखी और सोचा कि क्यों ना खाना लाकर मजे से खाऊं। अरे बदबख्त, मेहनत कर, पैसे कमाना बड़ा मुश्किल काम है। मैंने भी बहुत मेहनत की है, तब कहीं जाकर ये घर बना है। तुम जैसे मुफ्त
خور پر پیسے کیوں خرچ کروں؟ موچی بیچارہ خاموش کھڑا رہا۔ پڑوسی نے ملازم کو آواز دے کر کہا، ارے اس کمینے موچی کو دھکے دے کر باہر تو نکالو، کھانے کی خوشبو پر فقیروں کی طرح لپک کر آیا ہے، میرا پیسہ حرام کا نہیں ہے۔ 2-3 ملازم دوڑتے ہوئے آئے اور موچی کو دھکا دے کر باہر نکال دیا۔ موچی میں طاقت تو تھی نہیں، دھکے کھا کر نیچے گر پڑا۔ نیچے پڑے پتھر سے پیشانی ٹکرائی اور خون نکل پڑا۔ جیسے تیسے کر کے اٹھا اور مسجد کی طرف چل پڑا۔ اس حال میں گھر کی طرف جانے کی ہمت نہیں تھی اس کے اندر۔ بچے کھانے کی آس لگائے بیٹھے تھے، باپ کا انتظار کر رہے تھے۔ مسجد میں جا کر اس نے پہلے تو اپنی پیشانی صاف کی، پھر وضو کر کے نماز پڑھی، پھر اللہ سے رو رو کر اپنے گناہوں کی معافی مانگی۔ موچی نے روتے ہوئے عرض کی، یا اللہ، تو ہی بادشاہت کا مالک ہے، جسے چاہے تو عزت دے، جسے چاہے تو ذلت دے، تیرے ہی ہاتھ میں بھلائی ہے، بے شک تو ہی ہر چیز پر قادر ہے۔ موچی یہ آیات پڑھتا جا رہا تھا اور روتا جا رہا تھا۔ اتنے میں ایک آدمی مسجد میں آیا۔ اس نے موچی کے منہ سے یہ الفاظ سنے تو گہرا اثر ہوا۔ اس نے وضو کر کے نماز پڑھی اور موچی کو سلام کیا اور کہا، میں ایک تاجر ہوں اور اپنا سامان لے کر اس شہر میں آیا ہوں، اور آتے ہی مجھ پر یہ مصیبت ٹوٹ پڑی کہ میرا ایک وفادار ساتھی مر گیا اور مجھے ایک ملازم کی ضرورت ہے۔ تم بھی اللہ کے گھر میں ہو اور میں بھی اللہ کے گھر میں ہوں۔ اگر تم میرے ساتھ کام کرتے ہو تو میں وعدہ کرتا ہوں کہ تمہیں تمہارا حق پورا دوں گا، اور تم وعدہ کرو کہ وفاداری سے کام کرو گے۔ موچی نے اللہ کا شکر ادا کیا کیونکہ اللہ نے اس کی دعا سن لی تھی۔ شخص نے کچھ رقم دی تو موچی نے کچھ کھانا خریدا اور سب نے مل کر کھانا کھایا اور شکر ادا کیا۔ موچی نے تاجر کے ساتھ مل کر کام کرنا شروع کر دیا۔ تھوڑے ہی مدت میں اس کے پاس کافی پیسے جمع ہو گئے۔ جب سوداگر اپنے ملک واپس جانے لگا تو موچی نے خود تجارت شروع کر دی اور موچی کچھ ہی عرصے میں شہر کا امیر ترین آدمی بن گیا۔ اس نے ایک خوبصورت ترین گھر بنایا اور جو آیات اسے یاد تھی اس نے سفید پتھر پر لکھوا کر اپنے گھر کے باہر لگوا دی۔ اس کے گھر میں کئی ملازم تھے۔ باورچی خانے میں بہت سارا کھانا پکتا تھا۔ کوئی غریب آدمی آتا تو موچی اسے عزت سے بٹھاتا اور کھانا کھلاتا اور اس کی مدد کرتا۔ برکت کے درختوں پر جو چڑیا رہتی تھی وہ انہیں بھی بھولا نہیں تھا۔ وہ اب بھی ہر روز انہیں ڈھیر سارا دانہ ڈال کر آتا۔ ایک دفعہ سردی کا موسم تھا، بارش ہو رہی تھی۔ دروازے پر کسی نے دستک دی۔ نوکر نے آ کر دروازہ کھولا تو ایک آدمی پھٹے پرانے کپڑوں میں باہر کھڑا تھا۔ نوکر اسے اندر لے آیا اور اسے کپڑے لا کر دے دیے اور باورچی خانے میں جا کر اسے گرم گرم کھانا لا کر دیا۔ اس آدمی کی یہ حالت دیکھ کر نوکر رونے لگا۔ اتفاق سے موچی اس وقت جاگ رہا تھا۔ اس نے نوکر کو روتا دیکھ کر پوچھا، کیا بات ہے؟ اس نے کہا، حضور، آپ کے دروازے پر جو آیات لکھی تھی ان کا مطلب آج مجھے سمجھ آیا ہے۔ ابھی بھی جو فقیر آیا ہے، چند سال پہلے وہ بڑا امیر آدمی ہوا کرتا تھا۔ اس کا بڑا مکان تھا، اس کے پاس بہت سی دولت تھی، مگر وہ ہر کسی کو حقیر جان کر اسے ذلیل کیا کرتا تھا، کسی کو صدقہ خیرات تک نہیں دیتا تھا، اور آج اللہ تعالیٰ نے اسے خود فقیر بنا کر یہاں بھیجا ہے۔ میں اس کے گھر میں ملازم تھا، میرا بچہ بیمار پڑا تھا، میں نے اسے کچھ پیسے مانگے تو اس نے مجھے دھکے دے کر باہر نکال دیا، میرا بچہ علاج نہ ہونے کی وجہ سے مر گیا، اور آج اسے اس برے حال میں دیکھ کر مجھے رونا آ گیا۔ واقعی اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، عزت اور ذلت اسی کے ہاتھ میں ہے۔ موچی دوسرے کمرے میں گیا تو اس نے دیکھا کہ اس کا وہی مغرور پڑوسی بیٹھا ہے جس نے اسے دھکے دے کر باہر نکالا تھا۔ موچی نے اسے سلام کیا اور کہا، میں آپ کا وہی غریب پڑوسی ہوں جو موچی کا کام کیا کرتا تھا۔ ایک دن کے فاقے نے مجھے آپ کے در پر جانے کے لیے مجبور کر دیا تھا اور آپ نے مجھے دھکے دے کر وہاں سے نکال دیا تھا۔ میری پیشانی پر لگنے والی چوٹ کا نشان اب تک موجود ہے۔ پڑوسی نے موچی کو پہچان لیا اور روتے روتے کہنے لگا، اللہ تعالیٰ نے مجھے سزا دی ہے اور میرا سارا کاروبار تباہ ہو گیا، بیوی مر گئی اور بچے آوارہ ہو گئے، میں خود بیمار ہو گیا ہوں، گھر بھی بک گیا ہے، اپنا سر چھپانے کو نہ ہی کوئی جگہ ہے اور نہ کوئی آسرا۔ سچ کہتے ہیں جو بھی دولت پر غرور کرتا ہے اس کا انجام برا ہوتا ہے۔ واقعی اللہ تعالیٰ جسے چاہے عزت دے اور جسے چاہے ذلت دیتا ہے، اسی کے ہاتھ میں بھلائی ہے اور وہی ہر چیز پر قادر ہے۔ موچی نے کہا، ہاں، ہر چیز پر قادر اللہ تعالیٰ ہے۔
اور اللہ تعالیٰ کی ذات کے علاوہ کسی پر بھروسہ نہیں کرنا چاہیے۔ ارے بھائی پیسہ کیا ہے، آنے جانے والی چیز ہے، اس پر غرور کرنا اچھی بات نہیں۔ خیر اب تمہیں بہت سزا مل چکی ہے، سچے دل سے اللہ تعالیٰ سے توبہ کرو۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر بڑا مہربان ہے، وہ ضرور تمہاری توبہ کو قبول کرے گا۔ میں تمہیں کچھ رقم دیتا ہوں، اسے تجارت کرو، اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کرے گا، بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ ناظرین امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگلی ویڈیو کے ساتھ جلد ہی حاضر ہوں گے۔ اب کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔